أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي رواه الإمام الترمذي والدارمي محترم حضرات اور خواتین اسلام ہم اپنی گفتگو جاری رکھے ہوئے ہیں ان خوش قسمت لوگوں کے بارے میں جن کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سماج کے سب سے بہتر لوگ ہونے کا سرٹیفکیٹ عطا کیا جن کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ یہ سب سے اچھے اور بہترین لوگ ہیں جن کو نبی علیہ السلام نے خیر الناس کہا خیرکم کہا ان من خیارکم کہا خیر امتی کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے جن کی تعریف فرمائی ہے ایسے خوش قسمت لوگوں کا تذکرہ ہم لوگ جاری رکھے ہوئے آج اسی سلسلے کا ایک اور عمل آپ کے سامنے میں لے کر آیا ہوں ایک اور مسئلہ لے کر آیا ہوں کہ جس مسئلے پر عمل کرنے والے کو نبی علیہ السلام نے سب سے بہتر آدمی قرار دیا ہے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتی ہیں امام ترمذی امام دارمی نے اور امام ابن ماجہ نے اور اسی طرح امام ترمذی نے اس حدیث کو روایت کیا ہے اس حدیث میں یہ بات نبی علیہ السلام بیان فرماتے ہیں کہ خیرکم خیرکم لأہلی تم میں سب سے بہتر آدمی وہ ہے جو اپنے گھر والی کے ساتھ بہتر ہو اپنی بیوی کے ساتھ جو سب سے اچھا برتاؤ کرے وہ تم میں سب سے اچھا آدمی ہے اور میں تم میں اپنے گھر والی کے ساتھ سب سے بہتر سلوک کرنے والا ہوں ناظرین اس حدیث کا سیدھا پیغام یہ ہے کہ معاشرے کا سب سے بہتر آدمی جو ہوتا ہے اس کا معاملہ اپنی بیوی کے ساتھ سب سے بہتر ہونا چاہیے اپنی گھر والی کے ساتھ اس کا معاملہ بہتر ہونا چاہیے اس کا سلوک اپنی بیوی کے ساتھ اچھا اور مثالی ہونا چاہیے ہمارے سماج میں عورتوں کے تئیں الگ الگ قسم کے رجحانات پائے جاتے ہیں الگ الگ قسم کے خیالات پائے جاتے ہیں ایک طرف تو وہ مزاج ہے کہ لوگ اپنی بیوی کو اپنے پیر کی جوتی سمجھتے ہیں اس کی کوئی عزت نہیں اس کا کوئی احترام نہیں اس کا کوئی مقام نہیں اس کی کوئی حیثیت نہیں اور معاف کریں اس لفظ کے لیے اپنی ضرورت پوری کرنے کے علاوہ انہیں بیوی کی ضرورت بھی نہیں یہ ایک رجحان ہے جو ہمارے سماج کے اندر پایا جاتا ہے اور دوسری طرف ایک رجحان وہ بھی ہے کہ کچھ لوگ اپنی بیوی سے محبت کا اپنی بیوی سے بہتر تعلق کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ بیوی کی کسی بھی بات پر نہ کہیں وہ جو بھی کہیں سب کے لیے ہاں ہی ہاں کہیں جی ہاں کہنے والے بن کر رہے ہیں دیکھیں اسلام آپ کو نہ یہ سکھاتا ہے نہ وہ سکھاتا ہے عورت ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک بہترین مخلوق ہے اور مرد کے سکون کو اللہ تعالیٰ نے اس عورت ذات کے اندر اللہ تعالیٰ نے رکھا یہ اللہ تعالیٰ کا کمال ہے کہ عورت کو صنف نازک بنایا ہے لیکن اس کی نزاکت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک طاقتور مرد جوان مرد کا سکون اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر رکھا
نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ادب سکھایا ہے کہ بیوی کو صرف اپنی فطری خواہش پوری کرنے کا ذریعہ ہی نہ سمجھو، اسے تم اپنی ہمدردی کا مستحق بھی سمجھو، بلکہ اپنے احترام کا اور اپنے بہتر سلوک کا مستحق سمجھو، بلکہ اسے اس درجے میں سمجھو کہ تم اس کے ساتھ بہتر سلوک کرو گے تو دراصل اپنی آخرت سنوارو گے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیمات آج میرے اور آپ کے سامنے ایک تصویر ہیں، یا ایک آئینہ ہے جو ہمارے اور آپ کے سامنے رکھا ہوا ہے، جس میں ہم اپنی صورت دیکھیں، اپنی شکل دیکھیں، ہم دیکھیں گے اپنی بیویوں کے ساتھ ہمارا رویہ کس قسم کا ہے۔ ایک طرف تو وہ ماحول ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ اپنی بیوی کو دبا کر رکھنا چاہیے، اپنی بیوی کو جھکا کر رکھنا چاہیے، اپنی بیوی کی ہر بات نہیں ماننی چاہیے۔ نہیں، یہ سب وہ معیار ہیں جو صحیح ڈھنگ سے بیوی کا درجہ نہ سمجھنے کے نتیجے میں پیدا ہو۔ دوسری طرف کچھ لوگ حسن سلوک کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ بیوی کو گھر کا قوام بنا دینا ہے، گھر کا ذمہ دار بیوی کو بنا دینا ہے، اور گھر کا ہر فیصلہ بیوی جو کرے وہی ماننا ہے، بچوں کی تعلیم ہو، تربیت ہو، گھر کے بڑے چھوٹے فیصلے ہو، سارے فیصلے بیوی کرے گی، مرد ان کے فیصلوں کو نافذ کرے گا۔ اسلام نے آپ کو یہ دونوں باتیں نہیں سکھائیں، اسلام نے ایک ضابطہ آپ کو دیا ہے، اور ضابطہ یہ ہے کہ مرد قوام ہے، مرد قوام ہے، گھر کا ذمہ دار مرد ہے، لیکن قوام کا مطلب ظالم نہیں ہے، قوام کا مطلب زور و زبردستی کرنے والا نہیں، قوام کا مطلب ناانصافی کرنے والا نہیں، قوام کا مطلب حق مارنے والا نہیں، قوام کا مطلب عورتوں کو کمزور سمجھ کر اپنی طاقت کا مظاہرہ کرنے والا نہیں، ان کو ڈرانے دھمکانے والا نہیں، قوام کا مطلب وہ سمجھدار انسان ہے جو اپنے بھلے کے ساتھ اپنے گھر والوں کا بھلا سوچ سکتا ہے۔ اپنے گھر والوں کو دبا کر رکھنا ایک الگ ماحول ہے، اپنے گھر والوں کے حق میں بہتر سوچنا ایک الگ مسئلہ ہے۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ تم قوام ہو، لیکن تمہارا اپنی بیوی سے اچھے معاملات میں، گھر کے معاملے میں مشورہ ہونا چاہیے۔ آج کتنے مرد ہیں جو عورت سے، اپنی بیوی سے مشورے کو اپنی مردانگی کے خلاف سمجھتے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک سے زائد مقام پر عورتوں سے مشورہ کرنے کی ترغیب دلائی ہے، اور خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ام المؤمنین حضرت خدیجہ کا مشورہ قبول کر کے ورقہ بن نوفل کے پاس تشریف لے گئے۔ ام المؤمنین حضرت ام سلمہ کا مشورہ سن کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عمرے کے موقع پہ اپنے بال خود آگے بڑھ کے سب سے پہلے کٹوائے، احرام سب سے پہلے کھولا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قوام تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ضرورت پڑنے پر ازواج مطہرات سے ایک مہینے تک دوری بھی اختیار کی ہے۔ یہ قوام ہوتا ہے جو بیوی کے ہر بات پہ ہاں ہاں نہیں کہتا، لیکن وہیں اپنی بیویوں کے ساتھ اتنا بہتر برتاؤ کرتے ہیں کہ ان کو اپنی زندگی میں واقعی معنوں میں شریک حیات کا واقعی درجہ دیتے ہیں۔ یہ لفظ شریک حیات بڑا مامانہ لفظ ہے، آپ اس پہلو کو دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو قوام بنایا، لیکن آپ کے بہت سارے معاملات ان عورتوں سے جوڑ کر رکھے، ان عورتوں کے اندر اللہ نے رکھے، آپ کا سکون ان عورتوں کے اندر رکھا ہے، آپ کی اولاد، آپ کی نسل، آپ کا نام آگے بڑھانا ہے، اللہ تعالیٰ نے ان عورتوں کے رحم میں اللہ تعالیٰ نے وہ مقام رکھا ہے جہاں سے آپ کی اولاد دنیا کے اندر آئے۔ آپ کو اپنی زندگی کے سرد و گرم میں سہارے کی ضرورت ہے، ہمدرد کی ضرورت ہے، ہمدم کی ضرورت ہے، غم گسار کی ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ نے اس عورت کو وہ مقام دیا ہے۔ یہ سب سمجھ کر اپنی بیوی کے ساتھ بہتر سلوک کرنے والے مرد کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تم میں سب سے بہتر انسان وہ ہے، اور سبحان اللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انا خیرکم لأہلی، میں تم میں اپنی بیویوں کے ساتھ سب سے بہتر سلوک کرنے والا ہوں۔ سبحان اللہ، آپ کو پتا ہے عرب کے لوگ اپنی عورتوں کو بہت دبا کے رکھتے تھے، وہ جو بات آپ نے میں نے کہی نا پیر کی جوتی سمجھنا، عرب کے لوگ خاص طور پہ قریش کے لوگ اپنی عورتوں کو اسی درجے میں رکھا کرتے تھے۔ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہی قریش کے جوان مردوں میں سے تھے، اسلام لانے کے بعد انہوں نے اپنے نفس کی تربیت کر لی اور خود بخود بہت ساری چیزوں میں اپنی اصلاح کرتے چلے گئے، حضرت عمر کی سیرت پڑھنے والے جانتے ہیں۔ لیکن ایک مرتبہ کا واقعہ آپ سنیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس موجود تھی حضرت عائشہ اور ان کی سہیلیاں کھیل رہی تھیں، اور حضرت حفصہ کا بھی دوسرے موقع پہ معاملہ ہے کہ حضرت حفصہ کو بھی حضرت عمر نے ڈانٹا تھا، تو میں دونوں کو ساتھ ملا کر یہ معاملہ آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں کہ اللہ کے نبی کے پاس حضرت عائشہ اور ان کی سہیلیاں تھیں، حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ داخل ہوئی، وہ کھیل رہی تھیں، اللہ کے نبی موجود تھے،
حضرت عائشہ بھی کھیل رہی تھی ان کی سہیلیاں بھی, لیکن حضرت عمر کے داخل ہونے کے ساتھ وہ چھپ گئیں جا کر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہنسنے لگے, کہا عمر تم آنے سے پہلے یہ عورتیں کھیل رہی تھیں, سب کچھ کر رہی تھیں, اور تمہاری آواز سننے کے ساتھ یہ پردے کے پیچھے دبک گئی ہیں, چھپ گئی ہیں. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غصہ آیا, کہنے لگی کہ اپنے نفس کی دشمن خواتین, اپنے آپ کی دشمن ہو, مجھ سے ڈرتی ہو, اللہ کے نبی سے ڈرتی نہیں ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ پاک باز بیوی حضرت عائشہ اور جو بھی خواتین تھیں انہوں نے جواب دیا کہ ہاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ ڈر نہیں ہے جو تمہارا ہے, اس لیے کہ آپ کے مزاج کے اندر جو سختی حضرت عمر کے اندر ان کو دکھتی تھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اندر وہ نہیں تھی. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کے ساتھ نرم تھے, لیکن اتنے نرم کبھی نہیں تھے کہ عورتیں یا عورتوں میں سے کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوام بننے کا جو معاملہ ہے اس پر غالب آ سکیں. سبحان اللہ, ایک عجیب صورتحال ہے. ایک طرف قوام بننے کا مطلب ظلم و زبردستی ہے, اور دوسری طرف عورتوں کی طرف سے حقوق اور ہمدردی کا مطلب مردوں پہ سوار ہو جانے والا مزاج. یہ بھی غلط ہے, وہ بھی غلط ہے. نمونہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام, وانا خیرکم لاہلی, میں تم میں اپنی بیوی کے ساتھ سب سے بہتر سلوک کرنے والا ہوں, یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا. حاضرین گرامی, اس حدیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قوم کے سماج کے بہتر لوگوں کی ایک علامت یہ بتائی ہے کہ ان کا معاملہ اپنی بیویوں کے ساتھ بہتر ہوتا ہے. اور اس بہتر سلوک میں کیا ہونا چاہیے؟ اس بہتر سلوک میں بنیادی چیز سب سے پہلے ان کے حقوق کو پہچان کر ان کے حقوق برابر ادا ہونے چاہیے, اور دوسرے نمبر پر حقوق سے آگے بڑھ کر ان کے ساتھ نرم روی کا معاملہ ہونا چاہیے. ان کی خواہشات اور ان کی اپنی وہ جو جائے جواز کے درجے میں ہوں گی, وہ جو انہیں سرکش نہیں بنائیں گی, ایسی خواہشات کو پورا کرنے کا لحاظ رکھنا چاہیے. عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عہد خلافت ہے. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس یہ خاتون آئی اور آ کر کہنے لگی کہ عمر میرے شوہر دن بھر نماز پڑھنے والے ہیں اور راتوں دن بھر روزہ رکھنے والے ہیں اور راتوں میں روزے رکھنے والے, میرے شوہر بڑے اچھے آدمی. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوش ہو گئے, اس لیے کہ حضرت عمر جانتے تھے عورتوں کے مزاج کے حساب سے. ان کو لگا کہ یہ عورت تو اپنے شوہر کی تعریف کر رہی, کہا تم نے اپنے شوہر کی واقعی تعریف کی, تم نے کوئی کمی نہیں چھوڑی اپنے شوہر کی تعریف کرنے میں. کعب بن سور وہاں بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ عمر آپ نے سمجھا نہیں, یہ خاتون اپنے شوہر کی شکایت کر رہی ہے. عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تعجب کیا, کہا وہ کیسے؟ کہا عمر وہ یہ بتانا چاہتی ہے کہ دن میں روزے رہتے ہیں تو میرا حق زوجیت ادا نہیں کرتے, اور رات میں نمازوں میں لگے رہتے ہیں, میرا حق زوجیت ادا نہیں کرتے. حضرت عمر ابن خطاب نے کہا کہ اچھا ایسی بات ہے, تو کعب بن سور ایک کام کرو, تم ایک کام کرو, آؤ جب تم نے مسئلے کو سمجھا تو فیصلہ بھی تم جو ہی تم ہی کرو. کعب بن سور نے کہا کہ عمر اللہ کی اسلامی شریعت نے ایک مرد کو زیادہ سے زیادہ 4 شادیاں کرنے کی اجازت دی ہے, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ زیادہ سے زیادہ ایک عورت کا حق یہ بنتا ہے کہ ایک دن 4 دن میں ایک مرتبہ آدمی اس کے پاس جائے. تو آپ ایک کام کریں, اس کے شوہر کو بلا کر یہ کہیں کہ 3 دن چاہے روزہ رکھ کر اور راتوں میں عبادت کر لے, لیکن چوتھے دن اپنی بیوی کا حق لازمی طور پہ ادا کرے. حضرت عمر ابن خطاب بہت خوش ہوئے, کہنے لگے مجھے لگتا ہے کہ تمہارے پہلی سمجھ سے زیادہ تمہارا دوسرے مرحلے میں جو سمجھ کا مظاہرہ تم نے کیا, پہلے مسئلے میں جو فیصلہ تمہیں کرنا تھا اس کے مقابلے میں دوسرے مرحلے میں تم نے کیا, پہلے سے زیادہ دوسری مرتبہ تم نے عقل مند ہونے کا ثبوت دیا ہے. حاضرین گرامی, یہ واقعہ بتلاتا ہے کہ بیویوں کے ساتھ اچھے ہونے کا مطلب یہ کہ ان کے حقوق کا خیال رکھا جائے. میں نے صرف حق زوجیت کے حوالے سے بات کی ہے, لیکن مسئلہ صرف حق زوجیت نہیں, ان کا نان, ان کا نفقہ اور ان کے جو بنیادی حقوق ہیں, ان کو سکن فراہم کرنا, ان کو گھر دینا, چھت دینا, یہ بنیادی ضرورت ہے, اور ان کے حقوق ادا کریں, اور دوسری طرف ان کے ساتھ بہتر سلوک کریں. دنیا برابر برابر پہ نہیں چلتی, حق سے آگے بڑھ کر معاملہ کرنا یہ محبت کا حقیقی اظہار سمجھا جاتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خواہشات کا کتنا خیال رکھتے تھے, کبھی ان کے ساتھ دوڑ کر مقابلہ کر لیتے تھے, کبھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی پیٹھ کے پیچھے پردے میں رکھتے ہوئے حبشہ کے لوگوں کے جو کھیل ہوتا تھا, جو ان کی جنگی مشق ہوتی تھی, وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کو دکھایا کرتے تھے. یہ ہوتا ہے اپنی بیویوں کے حق میں اچھے بننے کا عملی نمونہ.
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی کہا خیرکم خیرکم لأہلی وانا خیرکم لأہلی, تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنی بیوی کے حق میں اچھا ہو اور میں تم میں اپنی بیوی کے حق میں سب سے بہتر سلوک کرنے والا ہوں. حاضرین گرامی, ہم ذکر کر رہے ہیں خیر الناس کا, سب سے اچھے لوگوں کا, تو سماج کے سب سے اچھے لوگ وہ بھی ہیں جو اپنی بیویوں کے ساتھ بہتر سلوک کرتے ہیں. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو اپنی اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا شوہر بنائے, اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو بہتر لوگوں میں شامل فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.